لالا اسرار صاحب کی آخ سن کے کیا آئی جن اسرار صاحب اور آئے روز لوڈ شیڈنگ ہے اور پچھلے دنوں میں جڑے تھے نار گلی بازار بھی ٹسوارم سڑے ایسے تو کچھ دوستاں صدر صاحب نے رابطہ کیتا ہے اور صدر صاحب غالبا انہوں نے یہ جواب دیتا ہے کہ میں کیا کروں دیکھو اگر تو سب کچھ کری نہ سکنا ہے تو دو سال نے لمٹ سی تو دو سال تو بعد استعفا دے جڑو تو ہوں پانچ سال ہوئی گئے تو اس کی جب چھوڑنے واسطے تیار کوئی نہیں ہے آج سارے ساتھی کی تاں جمع کیتا ہے کہ آئندہ لائے عمل نہ اعلان کیتا جائے کہ کیا کر سا اور دو سال ہی لمٹ سی تو پانچ سال ہوئی گئے اساں ہر اربا استعمال کیتا ہے چودھری آفتاب صاحب کی اساں ملے سے اساں نے کیا کہہ سی کہ انہیں کہ دسو کہ تمہارا ٹائم پورا ہو گیا برائے مہربانی الیکشن کا اعلان کرو اس نے تو بعد عجیب سعود صاحب کی اساں ملے ہیں جی تو انہیں بھی دسیا اساں جناب سدا یا کریں کہ میری تو انہیں بھی بھائی ہے کہ جناب مہربانی کرو انہیں کہ بھاؤ کہ تمہارا ٹائم پورا ہو گیا چھوڑی دیو مگر انہیں کو نہیں چھوڑیا تو لہٰذا آج سارے تو عوام آئے ہو تو دفعہ آپ ہی فیصلہ کر سا کہ آئندہ نہ لائے عمل کیا اور الیکشن بھرپور اندازی کمپین کریں تو جناب اساں مقابلہ کرنے واسطے تیار ہاں جتنے بھی لوگوں نے مسائل ہیں اگر تو سا تو حل نہیں ہونے تو برائے مہربانی تو سا استعفیٰ دیو